औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हम कुरान शरीफ के ऐसे रोड मैप का ज़िक्र करेंगे जिसके ज़रिए हम नाकामी से निकल कर कामयाबी का सफ़र तय करते हैं। इसके लिए मैं आपको लिए चलता हूँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के उस सफ़र पे, जहाँ पे वो मिस्र के किसी इलाक़े से गुज़र रहे थे और वहाँ का जो बादशाह था वो बहुत ही ज़ालिम था और वो अक्सर अपनी औरतों को अपने महल में बुला लिया करता था। उसने ऐसा ही किया। उसने जब हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को अपने महल में बुलाया तो वो बहुत मजबूर थी। वहाँ पे चारों तरफ सिक्योरिटी गार्ड्स थे और दरबारी थे। उन्होंने फ़ौरन जो है वज़ू किया और मसल्ले पे और अल्लाह ताला से नमाज़ के लिए खड़ी हो गई और नमाज़ में अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह अब तू ही बचाने वाला है। उनके पास आने की कोशिश की बादशाह ने, तो बादशाह के ऊपर मफलूज होने वाली कैफियत तारी हो जाती है। बादशाह बेचैनी में चीखने लगता। बादशाह ने कहा कि तुमने ये क्या किया, मुझे इससे निजात दिलाओ। हज़रत सारा ने यूँ सोचा कि अगर ये इस तरह मर जाता है तो मुझे दरबारी यहाँ से वापस नहीं जाने देंगे, तो अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट करती हूँ, अल्लाह ताला फिर उसे शिफा दे देते हैं। वो दोबारा ट्राई करता और फिर जैसे ही वो उनकी तरफ बढ़ने की कोशिश करता तो उसी तरह की मफलूज होने वाली कैफियत तारी हो जाती और बेचैन हो जाता। इस तरह उसने 2 या 3 दफ़ा कोशिश की, लेकिन अल्लाह ताला ने उसे हज़रत सारा की तरफ पहुँचने से, उन्हें हाथ लगाने से रोके रखा। फिर आखिर में उसने भी दरबारियों को आवाज़ दिया। उसने कहा कि तुम किस औरत को मेरे पास ले आओ, ये तो या तो कोई सरकश जिन है या कोई फ़रिश्ता है। और उस तरह उसने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को न सिर्फ जाने की इजाज़त दे दी, बल्कि उन्हें एक खादमा की, हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को खादमा के तौर पे तोहफ़ा भी दिया। और बाकी आप लोग जानते हैं कि उनके ज़रिए से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए उनके बतन से। तो ये एक तारीख़ में और हदीस से साबित एक बहुत बड़ा वाक़या है। और इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जब भी कोई ऐसी परेशानी दरपेश होती तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन मुसल्ले पे बैठ जाते और अल्लाह से कनेक्शन कायम करते थे। इसमें सबसे पहले चीज़ जो कुरान में आता है वो है सूरह बकरा की आयत नंबर 153 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, यानी कि तुम सब्र और नमाज के ज़रिए मदद तलब करो। देखिए, इसमें अल्लाह ताला ने सब्र का इसलिए कहा कि सब्र के ज़रिए हम इंटरनली मजबूत होते हैं, और नमाज का इसलिए कहा अल्लाह ताला ने कि हम नमाज के ज़रिए अल्लाह ताला से हमारा कनेक्शन कायम होता है। और ये दोनों चीज़ें मिलकर हमें नाकाबिल तस्खीर बना देती हैं किसी भी नाकामी के मामले में या नाकामी के लम्हे में। इस रोड मैप के अंदर जो दूसरा रास्ता है वो है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़इन्न मअल उस्रि युस्रन इन्न मअल उस्रि युस्रन, यानी कि हर मुश्किल के साथ आसानी है। देखिए, इसमें एक बहुत बड़ा मैसेज है कि कभी भी कोई मुश्किल और परेशानी या नाकामी हमेशा रहने के लिए नहीं आती। नाकामी, बल्कि मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि नाकामी उस मुश्किल के अंदर ही अल्लाह ताला आसानी या हल अल्लाह ताला ने डाला होता है, जो वो आसानी वो हल बहुत जल्द नमूदार हो रही होती है जैसे ही इंसान सब्र करता है, अल्लाह से मदद मांगता है। तो ये एक बहुत बड़ी एश्योरेंस है अल्लाह ताला की तरफ से कि कोई भी मुश्किल हमेशा आने के लिए नहीं रही। अब हम तीसरे स्टेप की तरफ चलते हैं। इस रोड मैप के अंदर तीसरे स्टेप में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरत अल्लाह की आयत नंबर 2 और 3 में कि जो अल्लाह पर तवक्ल करता है अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाते हैं। देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम ये अक्सर गलतियाँ कर रहे होते हैं कि हम अल्लाह के अलावा दूसरे लोगों पे भरोसा कर रहे होते हैं। जब हम अल्लाह के अलावा दूसरे लोगों पे और दूसरे ज़राए पे भरोसा कर रहे होते हैं तो अल्लाह ताला फिर फ़रिश्तों से कह देता है कि इसे दूसरों पे भरोसा करने दो, इसे अपने तरीके अपनाने दो, देखते हैं इसके साथ क्या होता है। लेकिन जब हम अल्लाह ताला पे भरोसा करते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला पे भरोसा करते हैं, तो अल्लाह ताला सारे फ़रिश्तों को हुक्म देता है कि वो हमारी मदद में, हमारी परेशानी को और हमारी नाकामी को दूर करने में लग जाते हैं। देखिए, तवक्ल को अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इस तरह डिफ़ाइन किया है कि तवक्ल इस तरह है कि अपने ऊँट को आप खूँटे से बांधें और फिर ये एक्सपेक्ट करें, तवक्को करें कि अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाएगा और वो ऊँट खूँटे से निकलकर नहीं भागेगा। यानी कि हमने अपनी लाइफ में नाकामी से बचने के लिए हमने कोशिश करनी है। नाकामी से हमने हौसला नहीं हारना, हमने कोशिश करनी है और हमने अल्लाह पे तवक्कुल करना है कि अल्लाह ताला हमें कामयाबी की तरफ ले जाएगा और अल्लाह ताला लाज़मी ले जाएगा। इसलिए कि इस आयत के अंदर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जो तवक्कुल करते हैं ये अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाता है। और एक हदीस में हुज़ूर यहाँ तक फरमाते हैं कि अगर तुम तवक्कुल करो तो तुम्हें इस तरह रिस्क प्रोवाइड किया जाएगा जैसे कि परिंदों को रिस्क फ़राहम किया जाता है। यानी कि परिंदे जब सुबह अपने घोंसलों से निकलते हैं तो उन्हें पता नहीं होता कि कहाँ से रिस्क आएगा, लेकिन वो अपना पेट भर कर खाना खाकर शाम को अपने घोंसलों में वापस आते हैं। अब हम उस चौथे स्टेप की तरफ चलते हैं, अल्लाह ताला के बताए हुए उस रोड मैप के।
وہ 14 روڈ میپ پہ دیکھیں جب بھی کوئی ناکامی کوئی مشکل آ رہی ہوتی ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی چھپی ہوئی بہتری ہو رہی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کی آیتیں فرماتے ہیں فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، تم جس چیز کو برا سمجھ رہے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں تمہارے لیے کوئی بہتری رکھی ہو، عین ممکن ہے کہ وہ چیز اس میں بہتری اس کے اندر سے بہت بڑی آسانی نکل رہی ہو، اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس مشکل سے اس ناکامی سے ہمیں کوئی سبق دے رہا ہو۔ دیکھیں اس میں ایک بہت بڑا واقعہ بہت امپورٹنٹ واقعہ میں سناؤں گا۔ یہ 1950 کی بات ہے کہ ایک سیرین فیملی جو امیگریشن جن کو امیگریشن ملی سیریا سے، اور امیگریشن کے لیے وہ نیو یارک پہنچے، ان کے فادر جو ہے وہ جو سربراہ تھے فیملی کے، وہ کیلیفورنیا میں فیملی کا ویٹ کر رہے تھے۔ اس فیملی میں ایک خاتون تھی، ان کی 3 بچیاں تھیں اور وہ تینوں حجاب لیتی تھیں۔ اچھا انہوں نے نیو یارک پہ جب ان کی لینڈنگ ہو گئی اور امیگریشن کا سلسلہ شروع ہوا، امیگریشن حکام نے کہا کہ آپ کو گرین کارڈ ایشو کیا جائے گا اور اس کے بعد آپ کیلیفورنیا جا پائیں گے، لیکن گرین کارڈ کے لیے آپ سب کو ایک تصویر کھنچوانی پڑے گی حجاب اتار کے، اس لیے کہ حجاب کے ساتھ تصویر ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی۔ ان کی جو مدر تھیں اور 2 بچیاں تھیں، انہوں نے تصویر کھنچوا لی، لیکن تیسری بچی جو 12 سال کی تھی اس نے حجاب اتارنے سے انکار کر دیا۔ وہ بضد رہی کہ میں حجاب نہیں اتاروں گی۔ امیگریشن حکام نے بہت سمجھایا، اس کی فیملی نے بہت سمجھایا، اور جب وہ یہاں تک اس نے یہ کہہ دیا کہ اگر مجھے حجاب اتارنا ہی ہے تو میں واپس چلے جاؤں گی، لیکن میں حجاب نہیں اتاروں گی۔ پھر حکام نے اپنے جو امریکن حکام جو تھے امیگریشن کے نیو یارک میں، انہوں نے اپنے حکام بالا سے بات کی، اور آخر میں پھر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ چونکہ بچی یہ 12-13 سال کی ہے اور ابھی یہ اتنی سمجھدار نہیں ہے، تو اس کو تصویر اس کی الاؤ کر دی جائے حجاب کے ساتھ ہی۔ اور یہ امریکہ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ گرین کارڈ کے لیے حجاب کے ساتھ کوئی تصویر الاؤ کیا گیا۔ اچھا اس بچی کی تصویر لے لی گئی حجاب کے ساتھ، لیکن ہوا یہ کہ اس دوران ان کی جو کنیکٹڈ فلائٹ تھی کیلیفورنیا کی، وہ لیٹ ہو گئی۔ اس فیملی نے ریکویسٹ کی کہ ہمیں آپ دوسری فلائٹ ارینج کر کے دیں، اور پھر بڑی مشکل سے حکام نے اس فیملی کے لیے دوسری فلائٹ ارینج کر کے دی، اور وہ کیلیفورنیا پہنچے۔ کیلیفورنیا میں جو فیملی کے سربراہ تھے وہ آلریڈی وہاں پر ویٹ کر رہے تھے، اور وہ بہت جو ان فیملی کا جو سربراہ تھا وہ بہت وہاں پہ رو رہا تھا اور بہت پریشان تھا۔ جب وہ فیملی وہاں پہ لینڈ ہوئی تو انہیں پتہ چلا کہ وہ فلائٹ جو ان کی مس ہوئی تھی وہ کبھی وہاں پہنچے گی نہیں، وہ فلائٹ راستے میں کریش ہو گئی۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اتنی جو انہوں نے مصیبت جھیلی وہاں پہ نیو یارک میں حجاب اور تصویر کے حوالے سے، اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی اچھائی، کتنی بڑی بہتری اس کے اندر چھپا رکھی تھی ان لوگوں کے لیے۔ اسی طرح ہمارے ساتھ جب بھی کوئی مشکل یا پریشانی آتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر، بلکہ موسٹ آف دی کیسز میں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہتری رکھی ہوتی ہے۔ اور اس روڈ میپ کے اندر جو آخری اسٹیپ ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مایوسی سے بچو، مایوس تو کافر ہوا کرتے ہیں، اور اس میں سورہ یوسف کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اور یہ بیسکلی حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں سے فرمایا۔ جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بچپن میں ان کے سوتیلے بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا، اور اپنے والد صاحب کو یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ بتایا تھا کہ انہیں بھیڑیا کھا گیا ہے۔ اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب 2-3 سال بعد یا کافی عرصے بعد اپنے بچوں کو دوبارہ کہا کہ تم جب مصر جاؤ، وہ لوگ غلہ لینے مصر جا رہے تھے، اس لیے کہ جہاں وہ رہتے تھے وہاں پہ قحط سالی تھی، حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ وہاں پہ تم اپنے بھائی یوسف کو ڈھونڈنا۔ ان کو سالوں گزر چکے تھے، تو ان کے جو سوتیلے بیٹے تھے انہوں نے کہا کہ آپ تو یوسف کے غم میں بھولے جا رہے ہیں، اتنے سال ہو گئے لیکن آصف یوسف کو بھلا نہیں پائے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں کیا پتہ، میں بہت ساری باتیں جانتا ہوں، اور میں مایوس نہیں ہوتا، مایوس تو کافر ہی ہوتے ہیں۔ یعنی کہ وہ اتنے سال گزر جانے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کا پتہ نہ ملنے کے باوجود ابھی تک مایوس نہیں تھے۔ اس میں ہمارے بہت بڑا میسیج ہے ہمارے لیے۔ جب ہمیں کوئی ناکامی کا سامنا ہوتا ہے، کبھی کسی مشکل کا سامنا ہوتا ہے، تو ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں اللہ اتنا عظیم، اتنا بڑا ہے، اللہ تعالیٰ اتنی بڑی کائنات کو رن کر رہا ہے، کیا اس کے بس میں یہ نہیں کہ وہ ہماری پریشانیوں اور مشکلوں کو حل کر دے؟ اور صحیح معنوں میں اگر ہم مسلمان ہیں تو واقعی ہمیں کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے ان دی فیس آف اینی ڈس اپوائنٹمنٹ، اینی فیلیور جو ہمیں پیش آتی ہے۔ اور اس میں دیکھیں آخری جو روڈ میپ ہے اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث میں کوٹ کروں گا
جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اگر کوئی فائدے والی چیز ہے تو اس کے لیے کوشش کرو، اور اگر تمہیں ناکامی ہوتی ہے تو ہمت نہ ہارو، اللہ سے مدد مانگو اور اس کے لیے دوبارہ کوشش کرو۔ دیکھیں اس حدیث کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ مسلمان کبھی ہمت نہیں ہارتا۔ اگر آپ کے فائدے کی چیز ہے، آپ کسی کاروبار کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں، آپ کسی جاب کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں، اور یو آر ٹرائنگ فار سم تھنگ ایلس، آپ کو ہمت نہیں ہارنا، آپ نے ٹرائی کرنا ہے۔ اور کامیاب وہی لوگ ہوتے ہیں جو عارضی ناکامی کے بعد دوبارہ اٹھتے ہیں اور ٹرائی کرتے ہیں۔ تو ہمیشہ جو 5th روڈ میپ ہے اس کا پارٹ یہ بھی ہے کہ مایوس نہیں ہونا ہے اور ٹرائی کرنا ہے، ری ٹرائی کرنا ہے، اللہ سے مدد مانگنی اور الٹیمیٹلی سکسیز ہیز ٹو بی دیئر، کامیابی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔